बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रेस्टोरेशन पीरियड के बारे में, या इसको एज ऑफ ड्रैगन भी कहा जाता है। तो इसका जो दौरानिया है वो है 1660 टू 1700। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इसको रेस्टोरेशन क्यों कहा जाता है, रेस्टोरेशन पीरियड का नाम इसको क्यों दिया गया है, और उसके साथ साथ हम इस पीरियड का जो लिटरेचर है उसके बारे में भी बात करेंगे, पोइट्री के बारे में बात करेंगे, इसके साथ साथ इस एज की जो ड्रामा है उसके बारे में भी बात करेंगे, और प्रोस के बारे में भी इस एज की बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि एंग्लो सैक्सन पीरियड, एंग्लो नॉर्मन पीरियड, रेनेसा पीरियड, प्यूरिटन पीरियड या प्यूरिटन एज, इन चारों पीरियड्स के बारे में मैंने वीडियोस बनाई थी डिटेल के साथ। अगर आप उनमें से किसी वीडियो को भी देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में चारों के लिंक मौजूद है, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलो अब इस एज के बारे में यानी रिस्टोरेशन पीरियड के बारे में या एज ऑफ ड्रैगन के बारे में बात करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं कि इसको रिस्टोरेशन क्यों कहा जाता है, रिस्टोरेशन पीरियड का नाम इसको क्यों दिया गया है। तो रिस्टोरेशन इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि 1660 में यानी इसी एज के स्टार्ट में जो इंग्लैंड में जो मोनार्की थी वो बिल्कुल रिस्टोर हुई। चार्ल्स द टू जो कि चार्ल्स द वन का बेटा था वो रहता था फ्रांस में। तो फ्रांस में वहाँ से उनको निकाल दिया गया, वहाँ से एग्जाइल कर दिया गया फ्रांस से चार्ल्स द टू को, और वो आए इंग्लैंड में। और जब वो इंग्लैंड में आए तो यहाँ की अपने आप यहाँ की जो मोनार्की थी उसको कम्प्लीटली उन्होंने रिस्टोर की और अपनी हुकूमत कायम की, अब खुद किंग बन गए। तो इसी वजह से, क्योंकि इसी एज में जो मोनार्की है, ज़्यादातर लोग इसको मोनार्की कहते हैं पर ये मोनार्की नहीं है, इसको मोनार्की कहा जाता है। तो इसी एज में मोनार्की जो है ना वो कम्प्लीटली रिस्टोर्ड हुए थे। तो इसी वजह से इस एज को रिस्टोरेशन पीरियड कहा जाता है। और ये सब कुछ हुआ 1660 में यानी 1660 में मोनार्की जो थी ना वो कम्प्लीटली रिस्टोर हो गई थी। तो यही वजह है कि इसको रिस्टोरेशन पीरियड कहा जाता है। अब इस एज को एज ऑफ ड्रैगन भी कहा जाता है। तो एज ऑफ ड्रैगन इसको क्यों कहा जाता है, क्योंकि ड्रैगन एक ऐसा शख्स था इन इस पीरियड में जिन्होंने तकरीबन तीनों फील्ड्स में यानी ड्रामा में, पोइट्री में और इसके साथ साथ प्रोज में काम किया है। ये एक डोमिनेटिंग फिगर था इस एज का। तो इसी वजह से इसको एज ऑफ ड्रैगन भी कहा जाता है। तो जब चार्ल्स द सेकंड इंग्लैंड में आए फ्रांस से, तो वो ये चाहते थे कि वो सब कुछ यहाँ पे इंग्लैंड में भी हो जो कि फ्रांस में हो रहा था उस वक्त। तो यहाँ पे तो प्यूरिटनिज्म थी और प्यूरिटनिज्म एक रिलीजियस मूवमेंट थी। तो यहाँ पे उन्होंने उन प्यूरिटनिज्म को बिल्कुल तकरीबन उनकी बात को नहीं माना। और यहाँ पे प्यूरिटनिज्म ने एक काम किया था कि उन्होंने जो थिएटर्स थे, जो ड्रामास थे, उनको बंद कर दिया था, वो लोगों के सामने नहीं होते थे। तो उन्होंने दोबारा खोल दिया 1642 में। प्यूरिटनिज्म ने ऐसा किया था, प्यूरिटन्स ने ऐसा किया था कि थिएटर्स को मुकम्मल उन्होंने बंद किया था। और फिर इसके बाद 1660 में जब वो आए तो यहाँ पे उन्होंने थिएटर्स भी खोल दिए और यहाँ पे एक किस्म की आज़ादी शुरू हुई। यहाँ से उन्होंने तकरीबन जो रिलीजियस चीज़ें होती थी वो उनको ख़त्म करने की उन्होंने कोशिश की थी। और इसके साथ साथ चार्ल्स द सेकंड ने यहाँ के जो ड्रामाटिस्ट थे, जो पोइट्स थे, उनसे ये डिमांड किया, उनसे ये मुतालिबा किया कि वो फ्रांस की जो स्टाइल है उनको फॉलो करें। तो इसी वजह से जो पोइट्स थे यहाँ के, उन्होंने फ्रांस की जो पोइट्स थी, वहाँ की जो पोइट्री थी, उनको फॉलो किया। तो चलो बात करते हैं रेस्टोरेशन पोइट्री के बारे में। तो रेस्टोरेशन की जो पोइट्री थी, इस एज की जो पोइट्री थी, वो ज़्यादातर सैटेरिकल थी। और ये जो पोइट्री थी ये ज़्यादातर हेरोइक कपलेट में लिख की गई थी। तो इस पोइट्री में जो डोमिनेटिंग फिगर है इस एज का वो है जॉन ड्रैगन। तो वो जो है ना, उन्होंने, ये एक ऐसा शख्स है जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि उन्होंने इस एज में पोइट्री में भी काम किया है, ड्रामा में भी काम किया है और इसके साथ साथ प्रोज में भी काम किया है। और वो यूथ से जो है ना ये वो लिखते थे। और वो ज़्यादातर अब्राहम कोली जो कि मेटाफिजिकल स्कूल से ताल्लुक़ रखता है, उनसे ज़्यादातर वो मुतासिर थे और उनको उन्होंने फॉलो किया है यूथ में उन्होंने। और उसकी जो अर्ली पोइट्री है वो ज़्यादातर मेटाफिजिकल की स्कूल के जो पोएट्स थे उनसे मिलती जुलती है। और उनकी पोइट्री 3 हेड्स में डिवाइड किया गया है। एक को कहा जाता है पॉलिटिकल सटायर, दूसरे को डॉक्ट्रिनल पोएम्स, और इसके साथ साथ तीसरा जो है ना द फेबल्स। तो पॉलिटिकल सटायर्स में उन्होंने लिखा था एब्सलोम इन आर्चिटोपल, और इसके साथ साथ उन्होंने लिखा था द मेडल्स।
تو ارس ایپسلون اینڈ اچیٹوبل یہ جو ہے نا یہ ایک پورے انگلش لٹریچر کا یہ ایک گریٹسٹ سیٹائر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دا میڈلز یہ بھی ان کا ایک بیسٹ نون پوئم ہے۔ اب ان کے ڈاکٹرنل پوئمز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو انہوں نے اس میں لکھا تھا ریلیجیولیسی، اور اس کے ساتھ ساتھ دا ہائنڈ اینڈ دا پینتھر یہ بھی انہوں نے لکھا تھا۔ تو ریلیجیولیسی انہوں نے تب لکھا تھا جب وہ پروٹیسٹنٹ تھے، اور وہاں پہ اور اسی پوئٹری میں انہوں نے پروٹیسٹنٹ کو ڈیفینڈ کیا ہے۔ اور دا ہائنڈ اینڈ دا پینتھر یہ انہوں نے تب لکھا تھا جب وہ کیتھولک تھے، اور وہ اسی پوئم میں دا ہائنڈ اینڈ دا پینتھر میں انہوں نے کیتھولک کو یعنی کیتھولسزم کو انہوں نے ڈیفینڈ کیا تھا۔ یعنی وہ ایک قسم کا سیاستدان کی طرح تھے کہ جب ایک پارٹی میں ہوتے ہیں تو ایک قسم کی بات کرتے ہیں، اور دوسری پارٹی میں ہوتے ہیں تو دوسری قسم کی بات کرتے ہیں۔ تو اسی طرح جان ڈریڈن بھی تھے۔ پھر اس کے بعد آتا ہے دا فیبلز۔ تو دا فیبلز انہوں نے لکھا تھا اپنی زندگی کی آخری سال میں، اور یہ انہوں نے ایک قسم کی نیریٹو فارم میں لکھا ہے۔ تو اس میں انہوں نے لکھا تھا دا پیلمن اینڈ ارسائٹ، یہ انہوں نے لکھا تھا، اور اس کے علاوہ الیگزینڈر فیس یہ بھی ان کا ایک بیسٹ نون اوڈ ہے جو کہ انہوں نے لکھا تھا اس دا فیبل میں۔ پھر اس کے بعد آپ بات کرتے ہیں ریسٹوریشن ڈرامہ کے بارے میں۔ تو جب 1642 میں، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ پیورٹنز نے تھیٹرز جو تھے نا وہ بند کیے تھے، پھر 1660 میں یعنی 1660 میں چارلز سیکنڈ نے وہ ری اوپن کی، یعنی تھیٹرز انہوں نے ری اوپن کیے۔ تو اسی دورانی میں یعنی 1642 to 1660 اسی میں کوئی اچھا ڈراماٹسٹ ہمیں نظر نہیں آیا، کیونکہ یہاں پہ ڈراماز بند تھے، تو اسی وجہ سے کوئی اچھا ڈراماٹسٹ نظر نہیں آیا۔ اور یہ اس کے علاوہ پھر 1660 کے بعد جو ہے نا ریسٹوریشن جو ڈرامہ ہے ان میں زیادہ تر ہیروئک ٹریجڈیز لکھی گئی ہے، اور اس میں بھی جو ہے نا جان ڈریڈن جو ہے نا وہ ایک ڈومینیٹنگ فگر ہے، اور اسی میں انہوں نے لکھا تھا اسی ایج میں جو ڈراماز تھے ان میں یہ بھی ہے ٹائرینک لو، یہ ہے ان کا، اور اس کے ساتھ ساتھ دا کنکسٹ آف گرینیڈا یہ بھی انہوں نے لکھا تھا، اورنگزیب یہ بھی ان کا ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ پلے ہے، ایک امپورٹنٹ ڈرامہ ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے لکھا تھا 1678 کو آل فار لو، پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے لکھا تھا وائلڈ گیلنٹ یہ بھی انہوں نے لکھا تھا، اور ان کے علاوہ جان ڈریڈن کے علاوہ یہاں پہ ایتھریج بھی تھے، تو کامیکل ریونج انہوں نے لکھا ہے، اور ایتھریج اس ڈرامہ کی وجہ سے جانے جاتے ہیں۔ ایتھریج کے ساتھ ساتھ وینچرلی بھی ایک گریٹسٹ ڈراماٹسٹ تھے اسی ایج کا، اور انہوں نے لکھا تھا دا کنٹری وائف یہ انہوں نے لکھا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ پلین ڈیلر یہ بھی ان کا ایک بہت زیادہ امپارٹنٹ پلے ہے، اور ان پلے کی وجہ سے وہ جانے جاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ریسٹوریشن پروز کے بارے میں۔ تو پروز میں بھی جو ڈومینیٹنگ فگر ہے وہ ہے جان ڈرائیڈن ہے۔ تو ڈرائیڈن نے اسی ایج میں لکھا تھا ایسے آن ڈرامیٹک پوئسی، یہ ان کا بہت زیادہ امپارٹنٹ پروز ہے، اور انہوں نے اس پروز میں انہوں نے نیو پروز کی ایک ماڈل پیش کی تھی۔ پھر انہوں نے فیبلز بھی لکھا ہے، اور اسی میں انہوں نے ایک بیسٹ پروز سٹائل پیش کیا ہے اس فیبلز میں۔ پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ ہے تھامس پریڈ۔ تو تھامس پریڈ نے لکھا تھا ہسٹری آف رویل سوسائٹی، اور یہ ان کا ایک گریٹسٹ پروز رائٹنگ ہے، اور اس کی وجہ سے تھامس پریڈ جانے جاتے ہیں، اور ان کا نام اسی وجہ سے زیادہ مشہور ہے کہ انہوں نے ہسٹری آف رویل سوسائٹی انہوں نے لکھا تھا۔ پھر اس کے بعد ہمارے ساتھ ہے جان بنین۔ تو جان بنین ڈرائیڈن کے بعد جو ہے نا ایک گریٹسٹ فگر ہے اس ایج کا، اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک گریٹسٹ سٹوری ٹیلر بھی ہے۔ تو ان کا جو گریٹ ورک ہے ان میں شامل ہے پیلگرم پروگریس، اور یہ ایک قسم کی ایلیگری انہوں نے لکھا تھا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے لکھا تھا گریس اباؤنڈنگ ٹو دا چیپ آف سینر، یہ انہوں نے 1666 میں لکھا ہے، یہ بھی بہت زیادہ امپارٹنٹ پروز ہے ان کا۔ پھر اس کے بعد آتا ہے لائف اینڈ ڈیتھ آف مسٹر بیڈمین، یہ انہوں نے 1680 میں لکھا تھا، یہ بھی ایک گریٹ پروز رائٹنگ ہے جان بنیان کا۔ پھر اس کے بعد ادر بھی پروز رائٹر ہے اسی ایج کے یعنی اس ریسٹوریشن پیریڈ کا، ان میں شامل ہے سر ولیم ٹیمپل بھی ایک گریٹ رائٹر ہے اسی ایج کا، پروز رائٹر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جان ٹیلارسن بھی ہے جو کہ بھی بہت گریٹ رائٹر ہے اسی ایج کا، اور انہوں نے بھی زیادہ مقدار میں پروز لکھے ہیں۔ پھر اس کے بعد جارج سیول بھی ایک رائٹر ہے اسی ایج کا، اس ریسٹوریشن پیریڈ سے تعلق رکھتا ہے۔
اور جارج سیول کو وسکاؤنٹ ہیلیفیکس بھی کہا جاتا ہے، اس نام سے بھی وہ جانے جاتے ہیں۔ تو یہ تھی جو کہ آج اس ویڈیو میں ہم نے ریسٹوریشن پیریڈ کے بارے میں بات کی۔ تو بہت جلد ہم ویڈیو بنائیں گے 18 سینچری کی جو لٹریچر ہے اس کے اوپر۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ سے آخر میں یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ وہ بھی اس ایج کے بارے میں، اس ریسٹوریشن پیریڈ کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات حاصل کر سکیں۔ اور اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں، ایٹ لیسٹ ایک کمنٹ ضرور چھوڑیے اس ویڈیو پہ۔ بہت شکریہ۔